كل حول من الأحوال مقتحم صلى شاہ انس و جان سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم عرض کی جبریل نے ہے شاہ دیے محترم آپ کا کوئی مماثل نہیں رب کی قسم